ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं तहरीक लबैक को सपोर्ट करने वाले, वो तहरीक लबैक से राब्ता कर रहे हैं, मशवरे दे रहे हैं हाफिज साद रिजवी साहब को कि हाफिज साहब मुल्क को कैसे मुआशी तौर पर हम मुस्तहकम कर सकते हैं। ये बहुत बड़ा इंकशाफ किया है डॉक्टर मोहम्मद यासीन साहब ने। तो मैं आपको एक बात का हक्का पक्का सच्चा दावेदार हूँ, आज नहीं तो एक इलेक्शन और सही, एक इलेक्शन और सही, इस मुल्क का हल सिर्फ एक है, वो है दीनी इनकलाब, वो है इस्लाम के नाम पे सही मानों में रियासत। बड़ी मेहनत के साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अभी थोड़ी देर पहले मैं एक पॉडकास्ट में जो हाफिज साद रिजवी साहब के तर्जुमान है डॉक्टर मोहम्मद यासीन साहब, उसका इंटरव्यू सुन रहा था। वो तकरीबन आधे घंटे का है। बहुत अच्छी बातें की हैं, बहुत तफसीली गुफ्तगू की है, वाजे कर दिया है तहरीक लबैक पाकिस्तान की जो पॉलिसी है पूरी कौम के सामने वाजे कर दी है। और मैं ये समझता हूं कि डॉक्टर मोहम्मद यासीन साहब ने तर्जमानी का हक अदा कर दिया। और मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि जिन लोगों ने नहीं देखा है वो भी जाके देख लें। सोशल मीडिया पे वायरल है वो, यानी कि कई व्हाट्सएप ग्रुपों में भी है। लेकिन नाज़रीन, इसके अंदर 2-3 पॉइंट ऐसे हैं जिसके ऊपर बात करना बहुत जरूरी है, यानी कि उनकी वजाहत करना बहुत जरूरी है। और वो 2-3 पॉइंट ऐसे हैं कि मुझे खुशी हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह कि उनका जिक्र पहले मैं कई बार कर चुका हूं। टीएलपी के जितने सपोर्टर हैं उनको आगाह कर चुका हूं, तो इसलिए मैं सुनता हूं कि उन पॉइंट को आप लोगों के सामने रखना बहुत जरूरी है। और उसमें एक पॉइंट तो ऐसा भी है कि शायद जो डॉक्टर मोहम्मद यासीन साहब ने गुफ्तगू किया है तो उसके ऊपर शायद तहरीक लबैक के कुछ लोगों को एतराज भी हो, और शायद सोशल मीडिया के ऊपर जो हम ये कह सकते हैं कुछ साजिशी होते हैं, या कुछ तहरीक लबैक के ऐसे कारकुन हैं कि जो वो समझते हैं कि यार ये साद रिजवी साहब का फैसला ठीक नहीं है जो उसने किया है, उसके ऊपर तफसीली गुफ्तगू करूंगा। तो नाज़रीन, एक तो जो 3-4 पॉइंट की मैं बात कर रहा हूं, एक तो अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं तकरीबन हर वीडियो में ये कहता हूं कि पाकिस्तान का जो वाहिद हल है वो निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके अलावा पाकिस्तान का कोई हल भी नहीं है। जो आज डॉक्टर मोहम्मद यासीन साहब ने ये वाजे कर दिया है कि 1, 2, 3, 4 जितने भी इलेक्शन आप करा लो, पाकिस्तान का जो हल है वो निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो डॉक्टर मोहम्मद यासीन साहब के अल्फाज का ये मतलब बनता है कि हाफिज साद रिजवी साहब ये समझते हैं कि पाकिस्तान का जो हल है वो सिर्फ निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में है। कि अगर कोई आदमी ये समझता है कि तहरीक लबैक या तहरीक लबैक के अंदर लोग ये समझते हैं कि ये निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक झूठा बयानिया बना के इक़्तिदार तक पहुंचने का, जिस तरह इमरान खान ने रियासत मदीना का नाम लिया था, तो किसी तरह ये मजहब कार्ड इस्तेमाल करके हाफिज साद रिजवी साहब वजीर आज़म बन के वो मुल्क के हालात ठीक कर सकते हैं मौजूदा सिस्टम में रह के, तो ये उनके सामने वाज़े होना चाहिए कि तहरीक लबैक का जो अमीर है, जो इस पार्टी का अमीर है, वो ये समझता है कि पाकिस्तान का जो हल है वो सिर्फ निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। दूसरे नंबर पे नाज़रीन बात करनी है कि टिकट किसको देना है, इसके ऊपर तफसीली गुफ्तगू करूंगा। इसका पहले मैं जिक्र भी कर चुका हूं, और ये एक ऐसा मसला है कि इसके ऊपर शायद टीएलपी के कुछ कारकुन एतराज भी करें। लेकिन तीसरे नंबर पे जो बात करता हूं पहले वो कर दूं कि टीवी पर झूठ यानी कि जो बोला जाता है, हम कहते हैं, मैं पहले 2-3 वीडियो में ये जिक्र कर चुका हूं कि हाफिज साद रिजवी साहब एक बात कर लें, देखना कि टीवी चैनल वाले उसके पीछे पीछे भागेंगे। ये थंबनेल दिया था मैं एक अपनी वीडियो में, तो अगर जो लोग मेरी वीडियो कंटिन्यू देखते हैं तो उनको मालूम होगा। तो मैंने ये कहा था कि जिस दिन पाकिस्तानी मीडिया को ये चीज का यानी कि उनको यकीन हो जाएगा कि हाफिज साद रिजवी साहब झूठ भी बोलते हैं, यूटर्न भी लेते हैं, झूठे दावे और वादे भी करते हैं, पाकिस्तानी कौम को बेवकूफ भी बनाते हैं, इमरान खान की तरह, नवाज शरीफ, बिलावल जरदारी, मरियम, हमजा शहबाज, सब की तरह जब उनको यकीन हो जाएगा कि हाफिज साद रिजवी साहब भी दूसरे लीडरों की तरह कौम को धोखा दे रहा है, तो फिर देखना कि किस तरह यानी कि मीडिया हाफिज साद रिजवी साहब को इनवाइट करता है। तो इसी का जिक्र आज डॉक्टर मोहम्मद यासीन साहब ने भी किया है कि भाई क्योंकि हम तो झूठ नहीं बोलते हैं, सब पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट, इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट जितनी भी हैं वो तहरीक लबैक से खौफजदा इसलिए हैं कि ये मजहब की बातें करते हैं, और मजहबी बातें जो होती हैं वो सच्ची होती हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड होती हैं। जब उनको ये यकीन हो जाएगा कि ये भी यू टर्न लेते हैं, झूठ बोलते हैं, तो फिर हमारी भी बोलबाले हो सकती है। अब नाज़रीन, जो तीसरी बात है जिसके ऊपर मैं तवज्जो चाहूंगा आप लोगों की,
یہ اس بات کو غور سے سمجھنا کہ محمد یاسین صاحب کہتا ہے کہ ہم ریٹائر ججوں کو بھی ٹکٹ دیں گے، ہم ریٹائر بیوروکریٹس جو اچھے لوگ ہیں ان کو بھی ٹکٹ دیں گے، ہم بزنس مین جو اچھے ہیں ان کو بھی ٹکٹ دیں گے، اور گدی نشین جو اچھے پیر گھرانے ہیں ان کو بھی ٹکٹ دیں گے، علماء اکرام کو بھی دیں گے، عام کارکنوں کو بھی ٹکٹ دیں گے۔ اب اس حوالے سے جب جس بات سامنے آئی تھی، اس کے اوپر شاید تحریک لبیک کے کچھ کارکن یا جو سازشی لوگ ہیں، ہوا دینے والے لوگ ہیں، وہ یہ کہیں گے کہ دیکھو جی سعد رضوی صاحب نے تو سب لوگوں کو ٹکٹ دے رہا ہے، یہ جو پیروں کے خلاف بابا جی باتیں کرتے تھے گدی نشونوں کے خلاف ان کو بھی ٹکٹ دے رہے ہیں، ریٹائرڈ ججوں کو بھی دے رہے ہیں، بیوروکریٹس کو بھی دے رہے ہیں۔ تو ناظرین ایک چیز آپ لوگوں نے واضح کرنی ہے، اسی پروگرام میں جب محمد یاسین صاحب نے کہا کہ ہم ان کو ٹکٹ دے سکتے ہیں، تو اسی پروگرام میں حافظ ڈاکٹر محمد یاسین صاحب نے اپنی پالیسی واضح کیا ہے کہ ہماری اس چیز کے اوپر کمپرومائز نہیں ہو سکتی، ہمارا جو مقصد ہے وہ ہے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ناموس رسالت، ختم نبوت کا دفاع، یہ واضح کر دیا ہے۔ اب ٹکٹ تو تحریک لبیک جا کے کسی کو نہیں دے گی نا کہ بھئی او ہم آپ کو ٹکٹ دیتے ہیں، وہ لوگ آئیں گے اور ان کو معلوم ہوگا کہ تحریک لبیک کا مقصد کیا ہے، حکومت میں آ کے وہ کرنا کیا چاہتے ہیں، تو یقیناً وہ لوگ تحریک لبیک کے منشور اور اس کی پالیسی کے ساتھ اتفاق کریں گے، تب جا کے ان کو ٹکٹ ملے گا۔ اچھا، اب یہ جو پیمانہ ہے نا، اس کے اوپر اعتراض اٹھے گا کہ یار کیسے معلوم پڑے گا کہ یار یہ اچھا آدمی ہے یا برا آدمی ہے، کیسے یہ سازشی لوگ تو نہیں ہے جس طرح عمران خان میں گھس گئے تھے۔ تو ناظرین میں نے پہلے آپ لوگوں کے سامنے ایک فارمولہ رکھا تھا کہ میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر حافظ سعد رضوی صاحب کو کب تک سپورٹ کرنا چاہیے، کب ہم کو لگے کہ نہیں یار سعد رضوی کو بھی ووٹ نہیں کرنا چاہیے، یہ بھی دوسرے سیاستدانوں کی طرح ہے، تو میرا اپنا ذاتی ایک فارمولہ ہے کہ بہترین سے بہترین جو لبرل لیڈر ہے اس سے 1000 گنا بہتر برا سے برا مذہبی لیڈر ہے۔ اس کی تفصیل میں نے یہ پہلے بھی بتائی تھی، آپ بھی بتا دیتا ہوں کہ جو لبرل لیڈر ہے نا اچھا سے اچھا، اور جو برا سے برا مذہبی لیڈر ہے، تو مذہبی لیڈر کے اوپر ہمارا یقین ہے، ہمارا ایمان کی حد تک یقین ہے، خاص کر حافظ سعد رضوی صاحب کے اوپر، کہ حافظ سعد رضوی صاحب جو دعوے اور وعدے کر رہے ہیں کہ میں برائی ختم کروں گا، میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آؤں گا، میں کرپٹ کو پکڑوں گا، میں یہ پروٹوکول ختم کروں گا، وغیرہ وغیرہ، سب جتنے سیاسی لیڈر کرتے ہیں ایسا سعد رضوی صاحب بھی باتیں کر رہا ہے۔ تو میرا کم از کم ایمان کی حد تک یقین ہے ایک مذہبی لیڈر خاص کر حافظ سعد رضوی صاحب کے اوپر کہ اگر وہ یہ سب کام نہیں کر سکتے، اگر وہ برائی ختم نہیں کرا سکتے، اگر وہ جرائم کو ختم نہیں کر سکتے، تو کم از کم ان کو جائز نہیں کہیں گے، ان کو سپورٹ نہیں کریں گے، ٹھیک ہے نا۔ جو لبرل لیڈر ہوتا ہے وہ برائی کو برائی سمجھتا ہی نہیں ہے، وہ گناہ کو گناہ سمجھتا ہی نہیں ہے، وہ غلط کام کو غلط سمجھتا ہی نہیں ہے۔ مثال کے طور پر وہ سود کو غلط سمجھتے ہی نہیں ہے، سود کتنا بڑا گناہ ہے، اللہ کے ساتھ جنگ ہے، وہ اس کو برا سمجھتے ہی نہیں ہے۔ وہ فحاشی اور ریانی کو غلط سمجھتے ہی نہیں ہے، وہ ماڈرن اسلام لانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ وہ کو ایجوکیشن سسٹم ہے، نوجوان لڑکیاں لڑکے اکٹھے سکول میں پڑھ رہے ہیں، وہ اس چیز کو برا سمجھتے ہی نہیں ہے۔ ٹی وی میں آ کے سڑک کے اوپر دوپٹے نہیں آئے، یعنی کہ بڑے شارٹ قسم کے ڈریس پہنے ہوئے ہیں اور فحاشا قسم کی گفتگو ہو رہی ہے، اور آج کل تو یوٹیوبروں کو دیکھو کہ جو انڈیا کا یعنی کنٹینٹ ہے وہ آج پاکستان میں آ رہا ہے، گرل فرینڈ بوائے فرینڈ، آپ کی بھائی آپ کا کوئی بوائے فرینڈ ہے، آپ کی کوئی گرل فرینڈ ہے، اس چیز کو نارمل پاکستانی ڈراموں میں کیا جا رہا ہے، جو اس چیز کو برا سمجھتے ہی نہیں ہے۔ تو پاکستان میں جب وہ چیز کو برا ہی نہیں سمجھتے ہیں تو وہ پاکستان کو سدھار کیسے سکتے ہیں؟ نہیں سدھار سکتے، کیونکہ پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے۔ پاکستان یعنی کہ دبئی نہیں بن سکتا ہے، پاکستان قطر نہیں بن سکتا ہے، پاکستان کویت نہیں بن سکتا ہے، پاکستان یمن اور شام بن سکتا ہے، لیکن دبئی اور عرب کنٹری کی طرح پاکستان نہیں بن سکتا ہے۔ تو جب وہ برائی کو برائی سمجھے کہ نہیں تو پھر اس کو ختم کیسے کریں گے؟ تو کم از کم جو مذہبی لیڈر ہوگا یار وہ برائی کو ختم نہیں کر سکتا ہے تو کم از کم وہ برائی کو اچھا تو نہیں سمجھے گا نا۔ یہ میں نے کہا تھا کہ اس لیے کہ حافظ سعد رضوی صاحب کے اگر کئی فیصلوں سے کارکنوں کو اتفاق نہیں بھی ہے تو 1000 گنا حافظ سعد رضوی صاحب بہتر ہے ان عمران خان سے، اس نواز شریف سے، اس بلاول زرداری سے، اس مریم نواز سے، اس حمزہ شہباز سے 1000 گنا بہتر حافظ سعد رضوی صاحب ہے،
کہ الحمدللہ وہ ایک عالم دین ہے, ٹھیک ہے نا, کم از کم اس نے عملی طور پر کر کے دکھا دیا ہے کہ ایک پروگرام میں گئے تو بچیاں ڈانس کر رہی تھی تو اس نے روک دیا, ٹھیک ہے, سود کے اوپر. اچھا, اس کے علاوہ یہ پروٹوکول ہو گیا جو فضول خرچیاں ہیں, اس کے اوپر تو واضح پالیسی ہے تحریک لبیک کی حافظ صادر رضوی صاحب کی. تو ناظرین, اگر آپ ڈاکٹر محمد یاسین صاحب کا پورا انٹرویو دیکھیں, بڑے اس نے ایک پالیسی بھی دی ہے کہ پاکستان کو معاشی طور پر کیسے مستحکم کرنا ہے. اوورسیز پاکستانی جو ہیں تحریک لبیک کو سپورٹ کرنے والے, وہ تحریک لبیک سے رابطہ کر رہے ہیں, مشورے دے رہے ہیں حافظ صادر رضوی صاحب کو کہ حافظ صاحب ملک کو کیسے معاشی طور پر ہم مستحکم کر سکتے ہیں. یہ بہت بڑا انکشاف کیا ہے ڈاکٹر محمد یاسین صاحب نے. تو ناظرین, الحمدللہ یعنی کہ واضح کر دیا ڈاکٹر محمد یاسین صاحب نے کہ تحریک لبیک مکمل تیار ہے, اس کے پاس ٹیم ہے, لیکن وہ ٹیم دکھائیں کس کو؟ میڈیا تو بلاتے ہی نہیں ہے. میڈیا بلائے گا نا, میڈیا بلائیں, ان سے پوچھیں, ان سے سوال کریں کہ بھئی آپ وزیر خارجہ کس کو بنائیں گے, وزیر داخلہ کس کو بنائیں گے, آپ کا کون ہوگا ملک کو سنبھالنے والا؟ جب وہ بلاتے ہی نہیں ہیں تو وہ کس کو دکھائیں؟ لیکن تحریک لبیک الحمدللہ اپنی طور پر پوری تیاری کر کے بیٹھی ہوئی ہے. تو ناظرین, وہی لاسٹ میں بات کہوں گا کہ پاکستان کا جو حل ہے وحدت و نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے. اگر آپ کے پاس دو چوائس ہیں, بہترین سے بہترین لبرل لیڈر اور برا سے برا مذہبی لیڈر 1000 گنا بہتر ہے کہ آپ اس مذہبی لیڈر کو دیں. رب پروردگار سے یہی دعا ہے, اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.